אני מחלם, ג'ורדן דה חלם. ג'ורדן דה חלם. כתני אפרי מחלוב דה קרם נוואזי הכתין. תוסרה את הכוזי וקל חוסיין דה מדרזה. אל קרו בר קרי הנו דה צ'יים נעל ועשו. אוי ולד עליי בהוקום ניתן הונה נעל עניינה כי אלי חדי השורות. وہ سارا کیڑا کریم خالق ہے کریم خالق آکھے کوئی کو تو اینا نینے کیا لکھنے ہونے نال شروع کر رہے گنا جے تھی آنکھ بیٹھا کرے سے نہیں یہ لکھ نہیں سکتا نیکی کرے سے نیکی دا صرف نا چاہی بہنا مجلس سے یہ عمر لکھن شروع دی گئے گنا جے تھی کرے سے نہیں یہ لکھ نہیں سکتا میں بیان مکھا چھوڑا ہے نیکی کرے سے الکسی گناہ کرے سے اے لکسی اے حرام اچ یعنی یہ نیکی لکسی اے حرام اچ اے گناہ لکسی اے حرام اچ اللہ دے کائنات اچ ہنکا عبادت ہے چیڑا بندہ جائے میلے وہ عبادت کریں دے اے جلدی کریں دے نیکی لکھا دے اے آدمائی دے پہلے گناہ بچاواں دے نہیں تواری بولی ہوں پکا کے دی زمائے کہ ملانگ بھائی در ویکھے ہکا عبادت ہے ہکا جیڑا بندہ جائیں ملے کریں یہ اتنی جلدی کریں دے جلدی جلدی میں انہیں نیکیاں لکھا دے یہ اتو دھیر جلدی کریں دے میں انہیں پہلے گناہ مٹھاؤں دھیر اوکیڑی نیکی ہے چیڑا بندہ محمد والے محمد اور پاک سیدہ دے دشمن دے جائیں لے تبرہ کریں دے سنے بیچے ہیں تبرہ کریں دے ہوئے دیڑائی میں ہولے ہولے مسجد دا ہیلو کوزی مسلح دا ہیلو کوزی ساری میں نماز نہیں تھی تھی ساری مٹھی چوپ دی کسا سنے بیچے ہیں محمد والے محمد اور سیدہ دے دشمن دے جیتے تبرہ نہ کرو یار حسور فروع دین کتنے دارن یار میں نہیں پکائے اچھا آکھو میں دان پڑھا لیا بنا میں میں سنے بیدا اول نماز دوجہ تریجی چوتھی پنجوہ بائی تھائی بس پڑھا مالا جیڑا ہے نماز پڑھ روزہ رکھ حاج کر زکاة لے خمس لے بائی تھائی بس بتائی بس رتم یہی تھائی میں تھوڑا دیا فروع دین یا کھاما جو ابو کے رو تبرہ بتا نہیں یہ نا تبرہ بتا ہے نا کہ نام بنا پتا کوئے نہیں سارا ہم بتا ہے اگر تبرہ ہے نا تھائی فروع تبرہ ہے نا نہیں چاہتے تبرہ شائع جو جائی بندہ با میں تھائی بیٹھا ہوئے تھائیں بیٹھا ہوئے بندہ کی تھائیں ہوئے بندہ بھائیں اونائیں ہوئے بندہ بھائیں کی تھائیں ہوئے بندہ بھائیں تھائیں ہوئے بندہ دنیا دیکھا ہم کونے دے ہوئے بندہ بھائیں جیدہ ہوئے بندہ بھائیں لگا بندہ تبرہ شاید کیشو جائیں جائیں میرے پاپ محمد اور آل محمد پاک سیدہ دے دشمن دے جائیں ویلے تبرہ کرے سے شہدہ حق غصی تبرہ شائعی ہو جائیں اٹھائی مانی کے آگ سے آپ پر حق حصول کرو جائیں تبرہ شائعی ہو جائیں سنے بچے ہو نماز پڑھی کرو نماز
ਗਲੀ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਪੜਦਾ ਹੋਵੇ ਚੰਗਾ ਜਣਾ ਨਹੀਂ ਚੰਗੇ ਮਹਿਤਾ ਨਾ ਬਹੁਤ ਚੰਗੇ ਜਿਹੜਾ ਈ ਕਰੇ ਤਾਂ ਯਾਦ ਤਵਤ ਵਾਦਾ ਕਰੇ ਪੜ ਸਕੀ نماز کے فائدے اتنے جسم اپنا صاف لباس نمازی بندہ اپنا صاف اگر کوئی دشمن ہے کوئی شریک ہے جڑا تانے مارے دے اون دی جبڑی کوئی بندہ بچ ہوندا ہے چار نماز دا مقصد ہی کو ہے دشمنی میں بولیاں مارے علی علی تکر دیں نماز تو نہیں پڑھ دیں بتاؤں دی جبڑی تو بچ ہو جائے گی یہ تو تطہیر والا گھر ہے نا انہیں توحید بچائی انہیں نبی بچائے اذان بچائی نماز بچائی شریعت بچائی حکم بانیان دا ہو رہے